اور ناظرین، میں ہوں افضل گھمر، اور جیسا کہ 25 دسمبر بھی آنے کو ہے اور 25 دسمبر ہم پاکستانی بھائیوں کی زندگی میں کیا اہمیت رکھتا ہے، ابھی ہم موجود ہیں یونین کونسل کنے والا سیدہ میں، جہاں پہ ہمارے پاس تشریف فرما ہے جناب چودھری محمد ادریس صاحب، جو کہ یہاں پہ چیئرمین کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ تو ہم ان سے جانیں گے کہ وہ 25 دسمبر کے حوالے سے اپنے پاکستانی بھائیوں کو جو کہ بیرون ملک بھی ہمارے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں تو کیا پیغام دے۔ سب سے پہلے تو میں میسج یہ دینا چاہتا ہوں اپنے پاکستانیوں کو کہ قائد اعظم محمد علی جناح ایک وہ ہستی کا نام ہے کہ جس نے پاکستان کا ایک خواب دیکھا، اور پاکستان کا جو سٹرکچر تھا وہ ان کے ذہن میں آیا سب سے پہلے، اور انہوں نے جتنی جد و جہد ہمارے ملک کو بنانے میں کی، ایک آدمی تھے ان کے ساتھ بھی کمینہ تھی اس وقت، لیکن سب سے مین کردار ان کا تھا، انہوں نے بہت زیادہ جد و جہد کی۔ تقریباً 71 ایئر 71 سال ہو گئے ہیں ہمارے پاکستان کو بنے ہوئے، لیکن جو کچھ پاکستان بننے سے پہلے ہوا، جتنی قربانیاں ہمارے پاکستانیوں نے دی، اور جو جتنی جد و جہد قائد اعظم نے کی، وہ جد و جہد کا جتنا مطلب کہ اس کا نچوڑ ہے نا، وہ 25 دسمبر۔ جتنا ناظرین، ابھی آپ نے جناب چودھری محمد ادریس صاحب کا پیغام بھی سنا اور بہت ہی خوبصورت میسج بھی انہوں نے دیا، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے قائد کو، قائد کے دن کو اس طرح سے شان شان طریقے سے مناتے رہے ہیں، اور جو قومیں اپنے بڑوں کو یاد رکھتی ہیں وہی ترقی کر پاتی ہیں اور ترقی کے دہن تک پہنچنے میں کامیاب ہوتی ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔